نظہت آپ تیار ہیں تو ایڈوانس تالیاں بجائیے ایسی شاعرہ کے لیے، ابھرتی ہوئی شاعرہ نظہت کو زیادہ میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا چونکہ یہ مشاعرہ ہے، یہ قوالی کا پروگرام نہیں ہے، ادب بھی ہے۔ بس اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں میں کہ چشم جانا کو میں نے کمل لکھ دیا، کام مشکل تھا جتنا سہل لکھ دیا، اور شعر لکھنا تھا آسان کہاں دوستو اس کو دیکھا تو میں نے غزل لکھ دیا۔ مائکروفون پہ اچھی ترنم، ملکہ ترنم، اچھی آواز کی بھارت کی بیٹی نظہت عاصمی، زوردار تالیوں سے ویلکم۔ حاضرین السلام علیکم، نظام بنارسی صاحب اور تنویر مووی صاحب کی توسط سے میں یہاں حاضر ہوں۔ چار مصرے سے اپنی شاعری کا آغاز کرتی ہوں، سوال فرمائیے گا۔ میرے وجود کے چاروں طرف اجالا ہے، میرے وجود کے چاروں طرف اجالا ہے، میرے وجود کے چاروں طرف اجالا ہے، میرا نصیب میرا ساتھ دینے والا ہے، میرا نصیب میرا ساتھ دینے والا ہے۔ بہت اچھے نظہت، واہ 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 واہ، ماشاء اللہ، بہت اچھے۔ میرا یقین ہے نظہت وہ گر نہیں سکتا، میرا یقین ہے نظہت وہ گر نہیں سکتا، خدا کے فضل و کرم نے جسے سنبھالا ہے، خدا کے فضل و کرم نے جسے سنبھالا ہے۔ چار مصرے اور حاضر کرتے سوال فرمائیے۔ بہت اچھے، بہت اچھے بھائی، واہ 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 واہ۔ جی میں دوبارہ پڑھتی ہوں، سنے گا۔ ہاں لوگوں کا کہنا ہے تو پڑھ ڈالو، کوئی بات نہیں۔ میرے وجود کے چاروں طرف اجالا ہے، اجالا ہے، میرا نصیب میرا ساتھ دینے والا ہے، میرا نصیب میرا ساتھ دینے والا ہے۔ میرا یقین ہے نظہت وہ گر نہیں سکتا، میرا یقین ہے نظہت وہ گر نہیں سکتا، خدا کے فضل و کرم نے جسے سنبھالا ہے، خدا کے فضل و کرم نے جسے سنبھالا ہے، خدا کے فضل و کرم نے جسے سنبھالا ہے۔ ماشاءاللہ بہت اچھے آپ لوگ، بہت ہی معزز لوگ ہیں آپ لوگ۔ میں آگے سرزمی پہ پہلی بار حاضر ہوئی ہوں، آج کے اس مشاعرے کو کبھی نہیں بھول پاؤں گی۔ چار مصرے سے اپنی شاعری کا آغاز کرتی ہوں، سماعت فرمائیے۔ ادھر بھی ایک نظر ہو تو بات بن جائے، ادھر بھی ایک نظر ہو تو بات بن جائے، ادھر بھی ایک نظر ہو تو بات بن جائے، میری گلی سے گزر ہو تو بات بن جائے، میری گلی سے گزر ہو تو بات بن جائے، وہ گر نہیں
سکتا میرا یقین ہے نزہت وگر نہیں سکتا. چلو کوئی بات نہیں, میرا یقین ہے نزہت وگر نہیں سکتا خدا کے فضل و کرم نے جسے سنبھالا ہے. میں غزل کا مطلب حاضر کرتی ہوں, سماعت فرمائیے گا. تو مجھ سے عشق محبت کی بات آ کر لے, تو مجھ سے عشق تو مجھ سے عشق جو مجھ پہ حقے ہے تیرا پہلے او ادا کر لے, جو مجھ پہ حقے ہے اگر ہے اگر ہے غزے میں مسمم تو کیا نہیں ہوگا, اگر ہے غزے لگا کے درے بے پہاڑوں میں راستہ کر لے, لگا کے درے بے یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں. ارشاد عنایت کی محل کی بات ہے کیا جھوپڑی میں رہ لوں گی, محل کی بات ہے کیا محل کی بات ہے کیا محل کی بات ہے کیا جو پڑی میں رہ لوں گی, اگر تو ساتھ ہے اگر تو ساتھ ہے نبھانے کا فیصلہ کر لے, اگر تو ساتھ ہے. اور مقطع کا شعر ملاحظہ فرمائے, اگر ہے تیری محبت کی انتہا نزہت, اگر ہے تیری اگر ہے تیری اگر ہے تیری محبت کی انتہا نزہت, اگر ہے تیری محبت کی انتہا نزہت میری یہ شرط ہے میری یہ شرط ہے اپنے کو با وفا کر لے, میری یہ شرط ہے. میں آپ لوگوں کے من پسند کا کلام حاضر کرتی ہوں, سماعت فرمائیے گا. ارشاد آپ لوگوں کی اجازت ہو تو پڑھوں. جل رہا تھا بدن جل رہا تھا بدن تو نے جب جانے من پاس مجھ کو بلایا مزہ آ گیا, جل رہا تھا بدن تو نے جب جانے من پاس مجھ کو بلایا مزہ آ گیا, جل رہا تھا بدن تو نے جب جانے من پاس مجھ کو بلایا مزہ آ گیا, میرے باقی سجن جھومے
गाए पवन मेरे बाके सजन झूमे गाए पवन दिल से दिल जब मिलाया मजा आ गया जल रहा था बदन तूने जब जाने मन पासे मुझको बुलाया मजा आ गया। बहुत बहुत शुक्रिया। और यह शहर में नौजवानों की नजर करती हूँ, समाज फरमाइएगा। मेरे ख्वाबों में आता रहा रात भर मेरे अरमां जगाता रहा रात भर मेरे ख्वाबों में आता रहा रात भर मेरे अरमां जगाता रहा रात भर सुबह को जब उठी सोचती रह गई सुबह को जब उठी सोचती रह गई मुझको दुल्हन बनाया मजा आ गया जल रहा था बदन तूने जब जाने मन पासे मुझको बुलाया मजा आ गया। और यह शेर बनारस वालों के हवाले से पढ़ती हूँ, सुनेगा। मैंने सोचा न था प्यार हो जाएगा मैंने सोचा न था प्यार हो जाएगा अजनबी तेरा दिलदार हो जाएगा मैंने सोचा न था प्यार हो जाएगा अजनबी तेरा दिलदार हो जाएगा हम नशी तूने बाहों में लेकर मुझे हम नशी तूने बाहों में लेकर मुझे जब जरा सा सुनाया मजा आ गया जल रहा था बदन। और ये शेर मेरे चहेते वालों के हवाले से पढ़ती हूँ, सुनेगा। आँखों आँखों में हर बातें होती रही इश्को उल्फत की बरसातें होती रही आँखों आँखों में हर बातें होती रही इश्को उल्फत की बरसातें होती रही तूने जाने वफा ऐसे माहौल में तूने जाने वफा ऐसे माहौल में जब गले से लगाया मजा आ गया जल रहा था बदन तूने जब जाने मन पासे मुझको बुलाया मजा आ गया। आखिरी बंदे बता रहे खास समाज फरमाए तेरे बिन तेरी नुजहत अकेली रही मुद्दतों ये मोहब्बत की प्यासी रही तेरे बिन तेरी नुजहत अकेली रही मुद्दतों ये मोहब्बत की प्यासी रही प्यार से तूने उसकी जबी चूमे कर प्यार से तूने इसकी जबी चूमे कर लब से लब जब मिलाया मजा आ गया। माइक बहुत खींच रहा है, इसको बढ़ा दीजिए। यही वाला नुज़हत प्लीज अपनी जगह पे आइए, मैं फिर